بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا۔ السلام علیکم، میں ہوں محمد عثمان علی بٹ۔ ابھی ایک بریکنگ نیوز تمام دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور یہ خاص طور پر جنرل پرویز مشرف صاحب کے حوالے سے ہے کہ سابق صدر آف پاکستان جنرل پرویز مشرف صاحب کو عدالت کی طرف سے سزائے موت کا آرڈر سنا دیا گیا ہے۔ خصوصی عدالت نے بڑا فیصلہ دیا ہے، اور اس فیصلے میں پرویز مشرف کو سزائے موت کا حکم سنا دیا ہے۔ خصوصی عدالت میں آج یہ سماعت جاری تھی، اور ریمارکس سامنے آئے مشرف کے ایمرجنسی کے حوالے سے اور آئین توڑنے کے حوالے سے، اور اب عدالت نے یہ بڑا فیصلہ سنایا ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سزائے موت کا حکم سنا دیا ہے۔ تو جو پاکستانی لوگوں کے درمیان ایک سوچ رہی ہے کہ یہ جو جنرل پرویز مشرف صاحب ہیں، یہ چونکہ آرمی چیف آف پاکستان رہ چکے ہیں، اس لیے ان کے بیک میں آرمی ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ جنرل پرویز مشرف صاحب کو سزائے موت یا ان کو جو سزا کا حکم ہے وہ نہ سنانے دیا جائے، کیونکہ اس سے پاک فوج کا جو مورائل ہے وہ ڈون ہوگا۔ جنرل پرویز مشرف آج بک بک کرتا ہے کام کی۔ جنرل زینی نے اپنی کتاب میں لکھا، جب میں نے اس کو کہا کہ ہم نے افغانستان میں حملہ کرنا ہے تو ہمیں یہ چاہیے یہ چاہیے یہ چاہیے، تو اس نے اپنی کتاب میں لکھا، اس نے کہا کہ وہ کہتا ہے یس سر، ہاں یہاں تو یس سر تم نے کی تو پوری امت اجڑوا دی۔ اب چونکہ فیصلہ آ چکا ہے، تو اب یہ جو سوچ ہے وہ تقریباً اگر 100% نہیں تو 50% جو دور ہو چکی ہوگی۔ یہ خبر رہی تو میں نے اس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کیا، تو ان میں سے کچھ دوستوں نے تو اس کو سراہا، اور کچھ نے یہ کہہ دیا کہ بھائی جان یہ پاکستان ہے، ابھی صرف آرڈر آیا ہے، ابھی پرویز مشرف صاحب کو پھانسی نہیں ہوئی۔ چونکہ یہ آرمی کے بندے ہیں، اس لیے جنرل پرویز مشرف صاحب وہ پاکستان سے باہر ہیں، ابھی پاکستان میں نہیں ہیں، نہ تو انہوں نے پاکستان میں آنا ہے، نہ ان کو سزا ہونی ہے۔ یہ صرف پاکستانی قوم کو الو بنایا جا رہا ہے، ان کو پیچھے لگایا جا رہا ہے۔ تو یہ تو تھا میرے دوستوں کا موقف، کچھ دوستوں کا، تو یہاں پر میں اپنا بھی موقف تمام دوست اب آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں۔ وہ یہ ہے کہ واقعی یہ بات کسی حد تک ٹھیک تو ہے کہ ابھی تک صرف آرڈر آیا ہے، پھانسی نہیں ہوئی، تو امید ہے کہ پاک فوج کا مورائل جس طرح ڈون ہو چکا تھا، مگر جب رہیل شریف آئے اور اب اس کے بعد باجوہ صاحب آئے ہیں، تو کافی زیادہ جو مورائل ہے وہ اپ ہوا ہے۔ تو امید تو ہم یہی کرتے ہیں کہ اچھے کی، کہ اگر پرویز مشرف صاحب نے کچھ غلط کیا اس کے اوپر ان کو سزا سنائے گی۔ اب امید ہے کہ ان کو پاکستان بلا کر یہ جو سزائے موت کا حکم سنایا گیا ہے اس کے اوپر امپلیمنٹ بھی کیا جائے گا۔ باقی انشاءاللہ دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے کیا نہیں۔ اوکے، خدا حافظ، جزاکم اللہ خیرا۔